अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। ये हमारा ज़हन है, दिमाग है, हर वक्त ये एक्टिव रहता है, कुछ ना कुछ सोच रहा होता है। और जो कुछ ये सोच रहा है ये सारा ऑटोमेटिक ऑटो पायलट पे चलता रहता है। और हम ये समझते हैं कि अगर जब तक मैंने यहाँ पे होने वाले अमल से किसी और को आगाह ना किया, उससे बात ना की, तो समझें कि कोई मसला नहीं है। ऐसी बात नहीं है। ये अपने तौर पे भी बहुत असर रखता है। हमारी सोच जो है वो दर हकीकत ये वो गुफ्तगू है जो हम अपनी ज़ात के साथ करते हुए नजर आते हैं। और अगर इसको अपनी ज़ात से की जाने वाली गुफ्तगू मान भी लिया जाए, सारे भी मान लें, तो लोग कहेंगे कि यार मैंने किसी और से बात तो नहीं की। ये जिस सिमत में ये तो ऑटो पायलट पे रहता है, ये तो खुदकार है, ना मेरा इस पे इतना कोई खास कंट्रोल है और ना ही इसका कोई असर है जब तक मैं किसी और को ना बताऊं। सेल्फ टॉक की बेपनाह अहमियत है, बेपनाह अहमियत है। इतनी अहमियत है कि एक इंसान पे जितना असर इस एक बात का होता है, इतना असर किसी भी दूसरी बात का नहीं होता। बल्कि सारी लोगों की बातें मिला के भी शायद उतना असर ना रखती हो जितना सेल्फ टॉक, अपनी जात के साथ की जाने वाली गुफ्तगू। इस वजह से कहते हैं कि इसको रीफ्रेम करना, इसको गोया के ऑर्गेनाइज अपने एतबार से करना बेपनाह अहमियत और इफादियत का हामिल है। आइए जानते हैं इसके बारे में कुछ बेपनाह अहमियत की हामिल बातें। और पहली उसमें क्या है? अंडरस्टैंडिंग नेगेटिव सेल्फ टॉक। अब ये है ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स अफेक्ट मेंटल हेल्थ एंड वेल बीइंग। अब है तो ऑटोमेटिक, हम कहते हैं कि यार मेरा क्या इस पे कंट्रोल है। लेकिन ये जो थॉट्स हैं जो ऑटोमेटिक हैं, नेगेटिव हैं, मगर ये हमारी नफ्सियाती सेहत को बहुत डैमेज करती हैं। और इसके जो कॉमन पैटर्न्स हैं वो है ऑल और नथिंग, कैटास्ट्रोफाइजिंग, सेल्फ ब्लेम। ये हमें कहती है, इसका कॉमन पैटर्न ये है कि सब कुछ या कुछ भी नहीं। हमारी सेल्फ टॉक सब कुछ, जी मैं सब कुछ हासिल कर लूंगा, मैं कुछ भी हासिल नहीं कर पाऊंगा। या कैटास्ट्रोफाइजिंग, कि गोया ये क्या, कैटास्ट्रोफाइजिंग क्या होता है? ये होता है कि ऐसे अंदाज में सोचना कि जैसे सब कुछ तबाह होने जा रहा है, सब कुछ बर्बाद होने जा रहा है। ये दैट इज कॉल्ड कैटास्ट्रोफाइजिंग। और ये भी नेगेटिव थॉट्स का शाखसाना। और इसमें सेल्फ ब्लेम, अपनी जात को मुअर्रद इल्जाम ठहराते रहना। तो ये इसके कॉमन तीन पैटर्न्स हैं। ऑल और नथिंग,
दूसरा कैटास्ट्रोफाइजिंग और तीसरा सेल्फ ब्लेम। अब हमने इनको, ये चूंकि बहुत नेगेटिव है नेचर में, अपने मजाज और तबीयत में, और इस वजह से बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्टिव तबाकुन भी हैं, अब हमने इनको रीफ्रेम करना है, हमने इनको नई शक्ल देनी है, नए मीनिंग अखज़ करने हैं, और इसे कहते हैं रीफ्रेमिंग प्रोसेस। और इसमें 3 सिंपल पॉइंट्स हैं। पहला क्या है? रिकॉग्नाइज, आइडेंटिफाई नेगेटिव थॉट्स। ऐसा ही है कि जैसे हमने, यानी आप बाग के अंदर हैं, आपने सब्जियां काश्त की भी हैं लेकिन जड़ी बूटियां भी हैं। अब आपने पहले तो जिस बंदे को काम पे अगर किसी को लगाना है तो पहले तो उसको बताना है तो भाई फला फला जो बूटी है नेगेटिव है, तबाकुन है, और वो उसको वहां से उखाड़ना है। तो पहला काम है शनाख्त करना, पहला काम है आइडेंटिफिकेशन, और दूसरा क्या है? चैलेंज, क्वेश्चन थॉट्स वैलिडिटी। अब ये क्या है? अब मैं इसकी मिसाल कुछ यूं देता हूं कि अब आप फर्ज कर ले किसी बंदे से कोई बात आप कहते हैं और वो बंदा आपकी बात पे शक करता है, वो आपकी बात की नफी करता है, वो आपकी बात को गलत साबित करने की कोशिश करता है। तो हमने भी यहाँ पे, हमारी चूंकि ये सोच नेगेटिव है, इस एतबार से चूंकि तबाकुन भी है, नुकसानदेह भी है, हमने इसको डिफीट करना है, हमने इसको शिकस्त देनी है, हमने इसे गलत साबित करना है। पहला काम रिफ्रेमिंग के अंदर शनाख्त है, दूसरा उसके साथ मुकाबला करके उसको पीठ के बल गिराना, और तीसरा क्या है? रीफ्रेम, रिप्लेस पॉजिटिव रियलिस्टिक ऑल्टरनेटिव्स। अब हमने उसको तो हरा दिया, हमारा वो मफरूजा जो था, वो नेगेटिव था, हमने उसको हरा दिया। अब उसकी जगह पे हमने एक पॉजिटिव बात लेकर के आनी है, लेकिन हमारी जो पॉजिटिव बात है वो हकीकत पे भी मबनी होनी चाहिए, तो ही सरवाइव करेगी। अब हकीकत, उसमें हकीकत भी हो, यानी आप पहले ख्याल क्या आता था कि बस मैं मर जाऊंगा, मैं बिल्कुल तबाह हो जाऊंगा, मेरा रोजगार कारोबार जीरो पे आ जाएगा, मेरी फैमिली मुझे छोड़ के चली जाएगी। अब पहले वो थे, अब हमने क्या करना है? अब हमने उनको तो शिकस्त दी, दलील से हमने उनको गलत साबित किया, लेकिन अब हमने ये नहीं कहना कि मैं दुनिया का या अपने मुल्क का या अपने शहर का सबसे बड़ा बिजनेसमैन और सबसे बड़ा एग्जीक्यूटिव बन जाऊंगा। नहीं, हकीकत पसंदाना भी हो और रियलिस्टिक भी हो, यानी पॉजिटिव भी हो और रियलिस्टिक भी हो, दोनों चीजों का इम्तजाज होगा तो बात बनेगी। हमने ये कहना है जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह मैं काम करूंगा, मैं मेहनत कर रहा हूं, अल्लाह मुझे उसकी रिवॉर्ड देंगे, मैं आगे बढ़ूंगा, मैं तरक्की करूंगा। तो ये हो गई गोया कि हमने इसको ये करना है, ये होगी रीफ्रेमिंग ऑफ नेगेटिव थॉट। अब ये रीफ्रेमिंग टेक्निक्स जो हैं उन पे बात करेंगे, और ये रीफ्रेम करने की टेक्निक्स कौन सी हैं? पहली है कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, सीबीटी बड़ी मशहूर एक टेक्निक है। दूसरा है माइंडफुलनेस एंड सेल्फ कंपैशन। अब ये बंदा खुद भी कर सकता है, सिंपल है। सेल्फ कंपैशन है कि भाई आप जब इंसान जब नाकाम होता है, जब एक इंसान गिरता है, जब एक इंसान को ठोकर लगती है, जब एक इंसान को नुकसान पहुंचता है, तो बजाय इसके कि हम उस पर बहुत ही जालिमाना बेरहमाना तनकीद का निशाना अपने आप को बनाने लग जाए, नहीं, ये गलत है। इससे हमारी शख्सियत डैमेज होगी, हम अपनी जात को कमजोर करेंगे, जो कि हमें नहीं करना है। हमें अपनी जात को मुस्तहकम करना है। अब हम क्या करेंगे? जैसे हम अपने किसी बहुत, ये नहीं देखे ना, जो एक कोच होता है, जो एक ट्रेनर होता है, जो एक मेंटोर होता है, वो अपने हारने वाले गिरने वाले जो ट्रेनी है उसके साथ ये सलूक नहीं करता, बल्कि क्या करता है? कोई बात नहीं यार, ठीक है, फिर खड़े हो जाओ, फिर लड़ो, मुझे पता है कि आपने जीतना है, और यहाँ पे बस ये आप देख लो कि भाई आपने क्या गलती, आपसे ये गलती हुई थी, जिसको आपने रिपीट नहीं करना। तो ये इस अंदाज के अंदर अपने आप के साथ वो बिहेवियर रखें
کہ جو ہمارا ٹرینر, ہمارا مینٹور, ہمارا کوچ, ہمارا استاد رکھتا ہے. تو یہ ہو گیا سیلف کمپیشن. ساتھ حوصلہ بھی بڑھائیں. آپ نے یار پھر بھی ویل ڈن, آپ نے مقابلہ کیا یار, کوئی بات نہیں, جیت ہار تو ہوتی ہے. یا بندہ دیکھیں نا, میٹھے بادام کھاتے کھاتے کڑوا بادام بھی آ جاتا ہے. تو مختلف طریقوں سے اپنے آپ کو آپ سمجھائیں. اور تیسرا کیا ہے, گریٹیٹیوڈ پریکٹس. یہ گریٹیٹیوڈ پریکٹس کیا ہوتی ہے؟ یہ ایک انسان کو بڑا نورش کرتی ہے. یہ کیا ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس کچھ چیزیں ہیں, کچھ نہیں ہیں. اب جو چیزیں نہیں ہیں, اگر ہماری ساری توجہ ان پہ مرکوز رہتی ہے تو پھر ہم پریشان ہی رہیں گے. ہم نے یہ نہیں کرنا, ہم نے الٹ کام کرنا ہے. جو چیزیں اللہ نے ہمیں دی ہیں, ہم نے ساری توجہ ان پہ مرکوز کر لینی ہے. اب اس سے ہم خوش رہیں گے اور اللہ کا شکر ادا کریں گے. یاد رکھیں, کسی چھوٹی سے چھوٹی بات کو کی ناقدری نہیں کرنی, کسی چھوٹی سے چھوٹی نعمت کو فضول نہیں سمجھنا, نظر انداز نہیں کرنا, ناقدری نہیں کرنی, ناشکری نہیں کرنی. چھوٹی سی چھوٹی بات پہ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے؟ ایک تو ہم, پہلا کام یہ ہوتا ہے خوش رہتے ہیں. دوسرا کام یہ ہوتا ہے کہ ہم اس سے گنوانے سے بچ جاتے ہیں. وہ جب ہمیں پتہ آ جاتا ہے کہ یار یہ چیز کام کی ہے, مجھے اس کا بینیفٹ ہے, بجائے اس کے کہ میں اس وقت رونا دھونا شروع کروں جب میرے ہاتھ سے نکل جائے, کیوں نہ میں اس کی موجودگی میں اس کی قدر کروں. تو اور یہ ہوتا ہے, اور پھر وہ چیزیں ضائع ہونے سے بھی بچ جاتی ہیں. اور یعنی ایک بندہ جو اپنی ہیلتھ کی قدر نہیں کرتا, اب وہ نہیں کرتا تو وہ پھر بیمار ہو جائے گا. پیسوں کی قدر نہیں کرتا, پیسے ضائع ہو جائیں گے. جو جو چیزیں اللہ نے دی ہیں نا, ان کی قدر کریں, اور ان کی قدر کریں. اور اس طریقے سے اللہ کہتے ہیں, اللہ شکر ادا کرنے والوں کو اور دیتا ہے. اور یہ ہو گیا کہ گریٹیٹیوڈ پریکٹس. اور پھر اگلا کیا ہے؟ پازیٹیو ایفرمیشن. یہ پازیٹیو ایفرمیشن کیا ہوتی ہیں بھائی؟ یہ بڑی کام کی بات ہے. یہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں کیا ہوتی ہیں. یعنی آپ کو جو اچھے الفاظ, جو اچھے جملے, جن سے آپ جن کو سن کے پڑھ کے ذہن میں لا کے آپ کا حوصلہ بڑھے, آپ کا اور محنت کرنے کو, ترقی کرنے کو, آگے بڑھنے کو دل کرے, زندگی سے محبت پیدا ہو, ایسے الفاظ تلاش کرتے رہیں, جمع کرتے رہیں. ایسے جملوں کو تلاش کر کے جمع کرتے رہیں. اور کیونکہ وہ میڈیسن کا کام کرتے ہیں, دوائی کا کام کرتے ہیں, وہ کام ٹونک کا کرتے ہیں, وہ کام وائٹامنس کا کرتے ہیں. آپ یاد کر کے ان کو ریپیٹ کریں, کریں. اور اس سے کیا ہوتا ہے؟ انسان مضبوط ہوتا ہے, اس کے حوصلے بلند رہتے ہیں. اور پھر آگے پانچواں اور آخری کیا ہے؟ یہ ہم ریفریمنگ ٹیکنیکس کی بات کریں. وہ پانچواں اور آخری کیا ہے کہ وہ ہے ویژوئلائزیشن. یہ کیا ہوتا ہے بھائی ویژوئلائزیشن؟ ہمارے ایمز ہیں, ہمارے مقاصد ہیں, ہمارے گولز ہیں, ہماری ڈیسٹینیشن ہے. اب ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم اپنے ایک گویا کہ اپنے ذہن کے اندر ایک فلم چلائیں اور ویژوئلائز کریں. ویژوئلائز کرتے رہیں, ڈے ڈریمنگ کرتے رہیں, ویڈیو اپنے ذہن میں چلاتے رہیں. میں کامیاب ہو رہا ہوں, میں کامیاب ہو رہا ہوں, میں کامیاب ہو رہا ہوں. میں وہ حاصل کر چکا ہوں جو میں کرنا چاہتا تھا, میں اس کو حاصل کر رہا ہوں, وہ میرے پاس آ رہی ہے, آ رہی ہیں چیزیں, آ رہی ہیں, میں وہاں تک پہنچ رہا ہوں. اب یہ بظاہر پرانے زمانے میں ان کو کہا جاتا تھا خیالی پلاؤ, مگر یقین کریں خیالی پلاؤ جتنا کام کرتے ہیں, بے پناہ کام کرتے ہیں, شاید سب سے زیادہ کام کرتے ہیں. کیوں کام کرتے ہیں؟ یہ ہمارے تحت الشعور میں چلے جاتے ہیں اور ہمیں بتاتے ہیں کہ یس آئی کین ڈو دیٹ, اور پھر وہ کام ہم آٹومیٹکلی اس کام کو کرنا شروع کر دیتے ہیں جو ہمیں ہماری منزل تک لے کے جاتا ہے. تو دیٹ از ویژوئلائزیشن ٹیکنیکس. آگے کچھ پریکٹیکل اسٹریٹجیز ہیں, وہ آپ کے سامنے کرتا ہوں. کچھ کہنے عملی حکمت عملی جو ہے کہ روٹین جو ہیں. اب اس میں پہلا روٹین کیا ہے کہ ڈیلی ایفرمیشن اینڈ مرر ورک. روزانہ کی بنیاد پہ ہم یہ جو ایفرمیشنز ہیں, اچھے پازیٹیو جملے جو ہیں, خود بھی ڈیزائن کریں اور خود بھی کریٹ کریں. کہیں سے سن لیا
اور اس کو بھی آپ یاد کر لیں اور پھر اس کو جو ہے ریپیٹ کرتے رہیں. تو ڈیلی ایفرمیشنز اینڈ مرر ورک. دوسرا کیا ہے؟ جرنلنگ اینڈ میڈیٹیشن. اب دوسرا کام ہے اب اس میں دو چیزیں، ایک نہیں. ایک ہے میڈیٹیٹ کرنا. میڈیٹیٹ کرنا ہمارے ذہن کے لیے، ہمارے ذہن کو آسودہ رکھنے کے لیے بہت زیادہ مفید ہے. 2 ٹائم کریں تو آئیڈیل ہے، چاہے صرف 20 منٹ صبح، 20 منٹ شام کو. اور جرنلنگ. اب یہ جرنلنگ کیا ہوتا ہے؟ خیالات کو لکھیں، اپنے خیالات کو، اپنے احساسات کو، اپنی فیلنگز کو لکھا کریں. کیپ رائٹنگ. تو یہ جرنلنگ، یہ اس کے بے پناہ اثرات ہیں. ڈائری رائٹنگ ہی آپ کر لیں. کوشش کریں کہ چیزوں کو آبجیکٹیولی، پازیٹیولی لکھیں، نیگیٹیولی نہ لکھیں. اور یہ ہو گیا جرنلنگ اور میڈیٹیشن. اگلا ہے سیلف کائنڈنس اینڈ کمپیشن، کہ بھئی آپ اپنے ساتھ کائنڈ ہارٹیڈلی آپ اپنے آپ کو ٹریٹ کریں. اور چوتھا کیا ہے؟ آخری کیا ہے؟ سیلیبریٹ اسمال ونز. جو بھی آپ نے پروگرس کی ہے، جو ڈیولپمنٹ آپ نے دکھائی ہے، جو بھی چھوٹی سے چھوٹی سی وکٹری آپ نے حاصل کی ہے، کامیابی آپ نے حاصل کی ہے، اس پہ اپنے آپ کو اپریشیٹ کریں بجا طور پہ، اور اپنے آپ کو کچھ سیلیبریٹ بھی کریں، ریوارڈ بھی کریں. ابھی کچھ ہمیں آبسٹیکلز بھی نظر آتی ہیں، رکاوٹیں بھی نظر آتی ہیں. ان رکاوٹوں کے بارے میں ہم نے کیا کرنا ہے کہ کون سی رکاوٹیں ہیں، کیسے ہم اس کو اوور کم کریں گے. پہلی جو کامن رکاوٹ ہے وہ ہے سیلف ڈاؤٹ. وہ اپنے سیلف ڈاؤٹ کیا ہوتا ہے؟ اپنی ذات پہ شک کرتے رہنا. اپنی ذات پہ شک آپ نے نہیں کرنا. دیٹ از بیڈ. ڈونٹ ڈو اٹ پلیز. اپنے آپ پہ بلیو کریں، اپنے آپ پہ شک نہیں کریں، اپنے آپ پہ بلیو کریں. اور یہ اس کو ہم کیسے اس پہ قابو پائیں گے؟ ہے ری فریم ایز اپرچونٹیز فار گروتھ. ہاں، ری فریم. ہم نے ان کا حلیہ بدلنا، ان کی شکل بدلنی کہ ایز اپرچونٹیز فار گروتھ. اور دوسرا کیا ہے؟ پرفیکشنزم. دوسرا جو ہمیں مسئلہ بنے گا، پہلا مسئلہ بنے گا اپنی ذات پہ شک کرنا. اس کو ہم نے، وہ کیوں بنتا ہے کہ یار رکاوٹ آ گئی، گر گئے. اس کو یار نہیں، یہ ہماری جو ہے نا، یہ ہمیں پختہ بناتی ہے. اس کو ہم نے اس طرح کر کے ذکر کرنا ہے. اور دوسرا کہ پرفیکشنزم. پرفیکشنزم انسان یہ چاہتا ہے میرا کام پرفیکٹ ہو، لا رہا ہے وہ مکمل ہو، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. فوکس آن پروگرس ناٹ پرفیکشن. کبھی بھی آپ اپنی پرفیکشن کے اوپر کہ بھئی جب تک میں 100% نہیں کر لیتا تو میں بیکار نہیں، غلط ہے. آپ اس کی بجائے گروتھ جو ہے، یعنی جتنا آپ آگے بڑھے ہیں، جو امپرومنٹ آپ لے کر کے آئے ہیں، جو امپرومنٹ آپ نے لانی ہے. میں نے پرفیکٹ نہیں بننا. کوئی انسان یہ نہ سوچے کہ میں نے پرفیکٹ بننا ہے. ہاں، ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ میں آہستہ آہستہ آگے بڑھنا چاہتا ہوں، میں آہستہ آہستہ امپروو کرنا چاہتا ہوں. ہمارا ایم پرفیکشن نہیں ہونی چاہیے، ہمارا ایم امپروومنٹ ہونی چاہیے، ہمارا ایم پروگرس ہونی چاہیے. آگے کچھ ہمارے پاس کلیدی قسم کے کی پرنسپلز ہیں. کلیدی قسم کے جو پرنسپلز ہیں ان میں سے ایک ہے اویئرنیس اینڈ سیلف کمپیشن، کہ بھئی آپ اپنے بارے میں اویئر رہیں اور اپنے اوپر اچھا سلوک کریں، کائنڈ ہارٹیڈلی کریں. دوسرا کیا ہے؟ چیلنج اینڈ ریپلیس نیگیٹو تھاٹ، کہ جو بھی ہمارے حوصلے پست کرنے والی، ہمیں پریشان کرنے والے خیالات ہیں، ہم ان سے فائٹ کریں گے، ہم ان کو شکست فاش دیں گے. اور تیسرا کیا ہے؟ فوکس آن گروتھ، پروگرس اینڈ پازیٹیوٹی. ہمیشہ جو گروتھ ہے، جو پروگرس ہے، جو پازیٹیوٹی، اس پہ دھیان دیں. بائی اپلائنگ دیز پرنسپل اینڈ اسٹریٹجیز یو کین ٹرانسفارم نیگیٹو سیلف ٹاک. You can transform negative self-talk. You can transform negative self-talk into positive, empowering thoughts. Would you like me to clarify? So that is all, I think, which is highly good, which is highly great. That is all from me at the moment. Thank you very much. Allah Hafiz.